आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, कुछ रहनुमाओं के जो कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं ना, तो उसमें अचंभे की बात यह है कि एतराज़ात क्या हैं, केसेस के हवाले से नहीं है। वो एतराज़ात हैं कि दस्तखत के हवाले से। शाह महमूद कुरैशी साहब के दस्तखत पे इबहम था और उसी इबहम की बुनियाद के ऊपर उनके कागज़ मुस्तरद हो गए। अगर बात की जाए उधर सनम जावेद की, तो सनम जावेद के जो कागज़ मुस्तरद हुए हैं वो जॉइंट अकाउंट ज़ाहिर करने पे हुए हैं। जॉइंट अकाउंट ज़ाहिर नहीं करना था, वहाँ पे सिंगल अकाउंट ज़ाहिर करना था। अब जेल के अंदर है तो उसने बाहर के मामला चलाने के लिए जॉइंट अकाउंट ही बनाना था। लेकिन दूसरी तरफ मरियम नवाज साहिबा, जिनके तमाम कागज़ मंजूर हुए हैं, उनके बैरून मुल्क दौरों की तफसीलात जो उसमें दर्ज हैं, वो 18 दिन स्विट्ज़रलैंड में रही हैं और खर्च 18 दिन स्विट्ज़रलैंड में रहने का 53,000 आया। हमारे यहाँ इतना खर्च मरी में एक दिन जाने पे हो जाता है। एक साल के दौरान 17 बार मुख्तलिफ ममालिक की वो सैर को गई। ये तफसीलात जो है उन्होंने NA 177 में कागजात नामजदगी के दौरान जमा करवाई और इन तमाम तफसीलात को मिन्नो अन कबूल कर लिया गया। यानी एक तरफ आप किसी के ज्वाइंट अकाउंट के ऊपर बात करें, वो शख्स जो जेल के अंदर है तो उसने अपने मामलात चलाने के लिए, वो कंपेन का सारा खर्च चलाने के लिए उसको बाहर ही किसी और के नाम पे रखना होगा। तो बाप के नाम के साथ अगर ज्वाइंट अकाउंट बनाया तो उसको मुस्तरद करके एतराज लगा दिया गया। आप ये देखिए कि निगरान हुकूमत का मौजूदा मौक़िफ़ क्या है। मुर्तज़ा सोलंकी साहब कहते हैं, बरतानवी जरीदे में शाया बानी PTI के मजमून पे निगरान वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि मुबैना तौर पर बानी PTI की जानिब से जो आर्टिकल तहरीर किया गया है उस जरीदे के एडिटर को हम लिखने का फैसला कर रहे हैं। हालांकि इससे पहले वो ट्विटर पे उन्हें पैगाम दे चुके हैं। उन्होंने कहा यह हैरान कुन और परेशान कुन है, मुअज़्ज़ज़ इदारे ने ऐसे फर्द के नाम से मजमून शाया किया जो जेल के अंदर है, उसे सजा हो चुकी है। ये बातें सुने पहले उनकी। वो कहते हैं अखलाकी मायारात बरकरार रखना और जिम्मेदाराना सहाफत को फरोग देना इंतहाई ज़रूरी है। जानना चाहेंगे कि मजमून की अशात के हवाले से इदारती फैसला कैसे किया गया। उन्होंने ये भी कहा कि मवाद की कानूनी हैसियत और एतबार के हवाले से किन बातों को मद्देनजर रखा। क्या जरीदे ने दुनिया के किसी और हिस्से से जेल में बंद सियासतदानों के घोस्ट आर्टिकल शाया किए? एक तरफ वो कहते हैं कि किस तरीके से हुआ और दूसरी तरफ इसे घोस्ट आर्टिकल भी कहते हैं। मैं आगे चल के इस पर मजीद बात करता हूं। वो कहते हैं कि अगर जेल में बंद मुजरिम मीडिया को लिखने के लिए आजाद होते तो अपनी यकतरफा शिकायत को नशर करने के लिए हमेशा इस मौके का इस्तेमाल करते। अब जियो न्यूज के एक प्रोग्राम के अंदर उनसे यह सवाल किया गया कि हुजूर, अगर एक सजा याफ्ता शख्स का मीडिया पे आना बैन है, जिस तरीके से एक दौर था नवाज शरीफ साहब का मीडिया पे आना बैन था कि वो सजा याफ्ता हैं, लेकिन फिर एक वक्त ऐसा भी आया कि पाकिस्तान टेलीविजन ने, रियासती चैनल ने उनको बाकायदा तौर पे नशर किया, उनकी तमाम तर तकारीर चलाई, पाकिस्तान वापस आने पे उनके रिटर्न को शाहाना अंदाज से तशबीह दी। तो उनसे जब ये सवाल किया गया कि बतौर निगरान वजीर आपने उस पर एक्शन क्यों नहीं लिया, तो उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ का मामला और था, उनकी सजा मुअत्तल थी। तो जवाबन कहा गया कि सजा तो इमरान खान की भी मुअत्तल है। तो आगे से वो कहते हैं कि उन पे संगीन इल्जामात हैं, तो इल्जामात साबित नहीं हुए, वो फैसला अगर अदालतों ने नहीं करना, वुज़रा ने करना है, तो एक बार में ही फैसला कर दें। रावलपिंडी के डियाला जेल में कैद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने बरतानवी जरीदे दी इकोनॉमिस्ट में मजमून में लिखा है कि एक बार फिर जिसमें इल्जाम दोहराया गया कि एस्टैब्लिशमेंट ने अमेरिका के दबाव पर उनकी हुकूमत गिराई। बानी PTI ने इल्जाम आयद किया कि लेवल प्लेइंग फील्ड तो बहुत दूर की बात, स्टैब्लिशमेंट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिरे से फील्ड ही देने को तैयार नहीं। उन्होंने इल्जाम ये भी कहा है कि अमेरिका के दबाव के ऊपर उनकी हुकूमत गिराई गई। उन्होंने इलेक्शन के इनकाद पर भी शकूक व शुबहात का इजहार किया और लिखा कि 8 फरवरी को इलेक्शन का ऐलान हो चुका, लेकिन गुज़श्ता साल मार्च में सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह हुक्म के बावजूद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इंतखाबात नहीं कराए गए। उन्होंने 90 दिन में इंतखाबात न कराने पर निगरान हुकूमतों को गैर कानूनी भी करार दिया। अमरीकी और पाकिस्तानी हुकाम मुतअद्दिद बार बार ये PTI के इन इल्जामात की तरदीद कर चुके हैं। अमरीकी महकमा खारजा ने ये बरतानवी जरीदे के अंदर जब ये मजमून छपा है तो उसके बाद भी बानी PTI की जानिब से अमरीका पे लगाए गए इल्जामात को मुस्तरद किया है। मैंने कल बताया था कि 2007 के बाद ये पहला मरहला है कि इकोनॉमिस्ट का जो मजमून है, कोई भी मजमून, उसने अपना कोई रिकॉर्ड तोड़ा हो। 2 दिन के अंदर 10 मिलियन से जायद व्यूज हुए। ये कोई वीडियो नहीं है, मजमून है। 10 मिलियन से जायद यानी 1 करोड़ से ज्यादा लोगों ने इसे पढ़ा है। मजमून कम पढ़े जाते हैं लेकिन ये पढ़ा गया। मौजूदा सूरत हाल में अमेरिका की दिलचस्पी जो है वो जमहूरी अमल में है, ये अमरीकी कह रहे हैं। वो कहते हैं किसी एक उम्मीदवार या पार्टी पे दूसरों को अहमियत नहीं देते,
ہم چاہتے ہیں کہ انتخابات پاکستانی قوانین کے مطابق آزادانہ اور منصفانہ ہوں۔ اب مرتضیٰ سولنگی صاحب محترم ہیں، ہمارے سینئر میں سے بھی ہیں، سینئر صحافی بھی ہیں، لیکن یہ بات پھر مان لیں کہ کسی کی منشا کے مطابق کوئی گڈ بک میں ہے، کوئی بیڈ بک میں ہے، گڈ کاپ ہے، بیڈ کاپ ہے، اسی وجہ سے کسی کو اجازت نہیں ہے تو اس کا چل بھی سکتا ہے، کسی کو اجازت ہے۔ ہمیں یاد ہے پیمرا کی جانب سے باقاعدہ ایک نوٹس جاری ہوا تھا کہ نواز شریف کی تقاریر کو نہیں دکھایا جائے گا، بعد میں سرکاری ٹی وی پہ دکھایا گیا، پیمرا بھی خاموش تھا۔ اکانومسٹ کے لیے مضمون کیا عمران خان نے لکھا ہے، اس پہ کنفیوژن پیدا ہو گئی، سوال اٹھنے شروع ہو گئے کہ جیل کے قواعد کیا اس کی اجازت دیتے ہیں۔ وفاقی اور پنجاب حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہیں کہ یہ گھوسٹ آرٹیکل ہے۔ اگر گھوسٹ ہے تو پھر تو آپ ان الزامات پہ جائیں ہی نہ جو اس میں لگے ہوئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے ایسا کوئی آرٹیکل لکھا نہ اڈیالہ جیل سے باہر گیا، جبکہ پی ٹی آئی کے سیکرٹری اطلاعات رؤوف حسن کہتے ہیں کہ یہ خط سابق وزیر اعظم نے خود ہی لکھا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے خواہ یہ آرٹیکل لکھا یا نہیں، اس حوالے سے پنجاب کے جیل حکام تفتیش کر رہے ہیں، یہ مرتضیٰ سولنگی صاحب کا کہنا ہے۔ لیکن حقیقی سوال یہ ہے کہ کیا جیل کے قوانین کسی قیدی کو کسی قومی یا بین الاقوامی اشاعت میں لکھنے کا مجاز ہے یا نہیں ہے؟ کیا کوئی شخص جو جیل میں ہو وہ سیاست میں فعال حصہ لے سکتا ہے؟ اس حوالے سے پاکستان کے جیل خانہ جات کے قوانین کیا کہتے ہیں؟ تو اس موقع کے اوپر قوانین کے بارے میں باتیں ہونے شروع ہو گئیں۔ ماضی میں جیل سے پورا نظام چل جاتا تھا، اس کے اوپر باتیں نہیں ہیں۔ نگراں وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی نے کہا کہ اڈیالہ جیل حکومت پنجاب کے دائرہ کار میں آتا ہے اور اسے ہی اس معاملے کی جانچ کرنی چاہیے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ گھوسٹ آرٹیکل ہے۔ وفاقی حکومت دی اکانومسٹ سے رابطہ کرے گی اور پوچھے گی کہ کیا عمران خان نے آرٹیکل جیل مینول کے مطابق لکھ کے بھجوایا۔ جب آپ کو پتہ ہے یہ گھوسٹ ہے تو پھر ان سے یہ سوال کیوں کریں گے آپ؟ وہ یہ بھی کہتے ہیں میری معلومات ہے عمران خان نے ایسا کوئی آرٹیکل نہیں لکھا۔ اگر نہیں لکھا تو پھر ان الزامات کے بارے میں کیا اس کو رد کرنا اور منظور کرنا؟ صاف صاف صرف اکانومسٹ کا ہی پھر معاملہ ہے، ان سے پوچھیں کہ آپ نے کس چکر میں یہ لکھ دیا، ادھر سے تو لکھا ہی نہیں، ہمارا قیدی تو ملک کے بارے میں بات کر رہا ہے، آپ نے ملک کے خلاف کیسے بات کر دی؟ یا تو یہ مانیے کہ آرٹیکل اس کا لکھا ہوا ہے جس کے دنیا میں اس وقت چرچے ہیں، یہ مان لیجئے کہ آرٹیکل اس نے لکھا ہی نہیں، یہ پروپیگیٹ کیا گیا ہے اکانومسٹ کی طرف سے۔ پی ٹی آئی کے سیکرٹری انفارمیشن رؤوف حسن نے جواباً یہ کہا ہے کہ کیا عمران خان نے خط اکانومسٹ کو لکھا یا نہیں لکھا، یا یہ گھوسٹ آرٹیکل تھا جو کسی نے ان کے نام سے چھاپا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ موجودہ سیاسی لیڈرشپ ابھی آپ دیکھیں نا، وہ شاید نواز شریف یا آصف زرداری کی صورت میں آپ کو دکھائی دیتی ہو، وہ عمران خان کی بصیرت کی سطح تک نہیں پہنچ سکتے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ خط پی ٹی آئی کے چیف نے ہی لکھا ہے اور یہ کوئی گھوسٹ آرٹیکل نہیں تھا۔ 1978 کے حوالات کے قواعد 265 کے مطابق اعلیٰ کلاس کے قیدیوں کو ایک ہفتہ وار ایک خط لکھنے اور ایک انٹرویو دینے کی اجازت ہوگی۔ یہ 1978 کے حوالات کے قواعد 265 ہے۔ خط اور انٹرویو باہم ایک دوسرے کی جگہ بھی لے سکتے ہیں۔ کسی ہنگامی صورت میں جیسا کہ موت یا شدید بیماری کی صورت میں قیدی کے خاندان کے لیے قوانین جو ہے وہ سپرنٹینڈنٹ کی ہدایت پہ نرم کیے جا سکتے ہیں۔ اب کلاس میں فرق ہے، کلاس میں فرق ہونے پہ وہ قیدی انٹرویو یا خط جو ہے وہ جاری کر سکتے ہیں۔ اب یا تو یہ مان لیجئے کہ جیل مینول کے مطابق جاری ہوا ہے، اور پھر یہ کہیے کہ الزامات اس میں جو لگائے گئے ہیں وہ حقائق کے منافی ہیں، یا پھر اس بات کے اوپر آ جائیے کہ یہ جیل مینول کے مطابق نہیں ہے۔ اگر جیل مینول کے مطابق نہیں ہے تو وہ مینول میں تبدیلی لے ہیں، یا پھر اس بات پہ آ جائے سراسر کہ یہ صرف اور صرف اکانومسٹ کا۔ آپ یہ تفریق کے معاملے پہ جب آتے ہیں نا، جب سوالات اٹھانے پہ آتے ہیں، پھر اور بھی بہت سے سوالات اٹھتے ہیں، تو آپ کی بطور نگراں حکومت جانبداری اور غیر جانبداری کے اوپر بھی سوال اٹھتے ہیں۔ آپ بھی محترم ہیں اور بہت سے بھی محترم ہیں، مجبوریاں ہر کسی کی ہوتی ہیں، آپ کی ہوں گی کوئی مجبوری، اس مجبوری کے مطابق بات کرنی ہوگی، لیکن کل کو اپنے منہ سے جو الفاظ ادا کیے ہیں اس کے اوپر مہر تصدیق ثبت ہی کرنا پڑتا ہے، اس سے انکار نہیں کرنا پڑتا۔ ایک آدھ بار آپ کہہ سکتے ہیں کہ غلطی ہو گئی، لیکن غلطی در غلطی پھر ماننے والا کوئی نہیں ہوتا۔ لگ اب یہ ایسا رہا ہے کہ جیسے اڈیالہ سے کہے بلند ہو رہے ہیں کہ باہر کیا ماحول چل رہا ہے، میں ڈسکس ہو رہا ہوں، اور کوئی دیوانہ وار یہ کہہ رہا ہے کہ بلہ لے لو، پارٹی کا سارا منظرنامہ لے لو، بے شک یہ انگوٹھی کا نشان دے دو، ہم برانڈ ہیں اور ہم ہی چلیں گے، ہمارا صرف نام چلے گا، چاہے وہ قلم ہمارا چلا ہوا یا نہیں چلا، اس سے اور بہت سے چالو ہو چکے ہیں۔ یہ شاید آوازیں ہیں جو اس وقت دماغوں کے اوپر مسلط ہیں اور جس نے سبھی کو گھیرے میں لے رکھا ہے۔ خوف کا تسلط تو ٹوٹنا ہے، وہ چاہے ادھر بیٹھے ہوئے کا ٹوٹے، باہر بیٹھے ہوئے لوگوں کا ٹوٹے، یا آپ کا ٹوٹ جائے یا سبھی کا ٹوٹ جائے، خوف نہیں ہونا چاہیے۔ جمہوریت
جمہور کے لیے. جمہور مقدم. اگر ان کے نزدیک جیل میں بیٹھا ہوا شخص جھوٹا ہے تو فیصلہ وہ کریں گے, اور اگر ان کے نزدیک سڑکوں کی سیاست کرنے والا ایک نوجوان سچا ہے, فیصلہ وہ کریں گے. اگر ان کے نزدیک کسی سے ماضی میں انتقام کی سیاست کے مد نظر رکھتے ہوئے اس کو نشانہ بنایا گیا تھا اور اب وہ پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہتا ہے, تو فیصلہ عوام کریں گے. عوام پہ رہنے دیجئے, آپسی فیصلے نہ کیجیے, عدالتوں پہ رہنے دیجیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.